جميلة كان صلى الله عليه وسلم نے جو سب سے بنیادی کام کیا ہے وہ یہ کیا کہ ہر فرد کو اس کے اسلام میں داخل ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے ذمہ دعوت اللہ اور اس فریضے کو اس کے ذمہ ایسا لازم کیا ایسا لازم کیا اس کے ذمہ اس فریضے کو اور یہ سکھلا دیا کہ تمہارے اپنے دین پر استقامت اپنے دین پر قائم رہنے کے لیے یہ تمہیں ہم تمہیں یہ ہم تمہیں کام کرتا اگر تم اس پر قائم رہے تو باطل تمہارے مقابلے میں مغلوب ہوگا اب ہوتی اس امت کا دعوت پر مجتمع رہنا اس امت کا دعوت پر مجتمع رہنا اس امت کا ہدایت پر مجتمع رہنا تھا اور اس امت کا دعوت چھوڑ دینا اس امت کا ہدایت کے راستے سے بکھر جانا ہے